أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاج جك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا
ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين صدق الله العظيم عزیزان گرامی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم سورہ آل عمران کی آیت نمبر 54 سے تفسیر بیان کر رہے ہیں وَمَكَرُوا انہوں نے چالیں چلی سازشیں کی حضرت عیسیٰ کے خلاف وَمَكَرَ اللَّهُ اور مقابلے میں اللہ نے بھی چالیں چلی واللہ خیر الماکرین اور اللہ تو سب سے زیادہ بہتر چالیں چلنے والا ہے معلوم یہ ہوا کہ اگر اللہ کے بندے کے خلاف سازشیں کی جائیں چالیں چلی جائیں تو مقابلے میں اللہ تعالیٰ خود آ جاتے ہیں اور اگر چالیں چلی جا رہی ہیں تو وہ بھی چالیں چلتا ہے میرے بندے کے خلاف تم سازشیں کرتے ہو تو جواب خود دیتا ہے اور یہی وہ صورت ہے وہ دعا ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوں اللہ سے مانگتے تھے اللہم انا نجعلک فی نحورہم وَنَعُوذُ بِكَ مِن شُرُورِهِمْ اے اللہ یہ میرے دشمن بہت بڑھ گئے ہیں میں تو ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا اے اللہ میں تجھے ان کے مقابلے میں آگے کر رہا ہوں ان کے مقابلے میں تو خود میدان میں آ جا وَنَعُوذُ بِكَ مِن شُرُورِهِمْ اے اللہ ان کے شر سے بچتے ہوئے ہم تیری پناہ میں آ گئے تیری حفاظت میں آتے ہیں مسلم کی حدیث ہے کہ ایک اللہ کے بندے کو جب بادشاہ نے سزائے موت دے دی اور وہ اس کو ایگزیکیوٹ کرنے لگے تو اس نے ایک دعا پڑھی اللہم اکفنیہم بما شئت اے اللہ تو جس طرح سے بھی چاہے
تو مجھے ان کے مقابلے میں کافی ہو جا، میری کفایت تو کر دے. مسلم کی حدیث ہے کہ وہ اس کو جب قتل کرنے گئے، سزا یہ دی گئی کہ اس کو لے جاؤ اس نوجوان کو اور پہاڑ پہ سے دھکا دے. تو اس نے کہا اللہم اکفنی ہم بما شئت، تو فرشتوں نے ان لوگوں کو پہاڑ سے دھکا دے دیا اور یہ اکیلا بچ کے آگے. بادشاہ نے کہا کہ اس کو سمندر میں لے جاؤ اور وہاں جب گہرے سمندر میں پہنچو تو وہاں اس کو پکڑ کے گرا دو. تو وہاں اس نے پھر یہی دعا مانگی اللہم اکفنیہم بما شئت. یہ بہت پکا وظیفہ بتا رہا ہوں آپ، کبھی ایسی صورتحال پیش آ جائے اللہم اکفنیہم بما شئت. میں توحید کے موضوع پہ تقریر کر کے ٹیلی ویژن سے آ رہا تھا، گاڑی میں اکیلا تھا، تو ایک بوڑھا آدمی لگڑاتا ہوا سڑک پہ آیا، اشارہ کیا، گاڑی میں نے روک دی، بیٹھ گیا. بیٹھتی اس نے یہاں میرے پسٹول رکھ دیا، گاڑی دے دو. تو میں نے کہا اللہم اکفنیہم بما شئت. اس کو یہ جملہ تو میرا سمجھ میں نہیں آیا. اس سے میں نے یہ کہا کہ یہ جو کھلونا تم لیے پھرتے ہو. آج میں ذرا اس وقت کے لیے خود تقریر توحید کے موضوع پہ کر کے آیا تھا، تو خود چارج تھا میں، تو میں نے اس سے کہا کہ تم یہ جو کھلونا لیے پھرتے ہو، تم کیا سمجھتے ہو کہ زندگی موت اس کے اندر رکھی ہوئی ہے، یا موت بانٹنے والے تم ہو؟ تم تو ایک سیکنڈ کے اندر اللہ تعالیٰ تمہاری روح یہیں قبض کر سکتا ہے. تم میری میری گاڑی لے کے جاؤ اور ابھی تمہارا دو منٹ میں حادثہ ہو جائے، کیا گارنٹی ہے تمہارے پاس؟ اور باتیں بات سے میں نے گاڑی کو سائڈ پہ روکا، چابی اس کی میں نے جیب میں ڈالی، باہر نکلا اور چل پڑا. وہ دور سے مجھے وہ غراتا رہا اور پسٹول کے جو ہے نا پہلے سے بٹ بٹ تو اس نے مجھے اس کے پسٹول کے مارے یہاں چلا گیا. اور یہی پڑھا میں نے اللہم اکفنیہم بما شئت، کچھ بھی نہیں کر سکا. ایک بات یہ ہے کہ دشمن کے مقابلے میں خود آنے کی بجائے اللہ کیا، اللہ مجھ سے تو نہیں ہوتا، ان کی چالوں کا جواب میں تو نہیں دے سکتا، تو دے. اور اللہ تعالیٰ خود آ جاتے ہیں مقابلے میں.